ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون معزز السامعين دنیا میں جتنے لوگ ہیں چاہے امیر ہے یا غریب کوئی بڑا ہو یا چھوٹا سب کے سب یہ چاہتے ہیں کہ دنیا میں پرسکون زندگی گزاریں اور سعادت والی زندگی ان کو نصیب ہو مشکلات سے اللہ رب العالمین ان کو محفوظ رکھیں مشکلات سے بچائیں اور سعادت مند بنیں ان کو سعادت ملے دنیا میں خوش نصیب ہو خوش نصیب لوگوں میں شامل ہو جائیں لیکن یہ سعادت حاصل کرنا سکون حاصل کرنا خوشی حاصل کرنا اس میں لوگ مختلف طریقے استعمال کرتے ہیں بعض لوگوں کا خیال یہ ہوتا ہے کہ اگر ہم مال جمع کریں تو پھر ہمیں سکون ملے گا اور دن رات محنت کر کے مال جمع کرتے ہیں لیکن سکون نہیں حاصل کر سکتے سکون پھر بھی ان کو نہیں ملتا کیونکہ اگر مال ہی میں سکون انسان کو ملتا اور مال جمع کر کے انسان خوش نصیب بن جاتا تو دنیا میں سب سے بڑا خوش نصیب آدم علیہ السلام کے زمانے سے لے کے قیامت تک سب سے بڑا خوش نصیب قارون ہوتا قارون کو اللہ رب العالمین نے بہت زیادہ مال دیا تھا اللہ رب العالمین اس کے مال کا تذکرہ کرتے ہوئے فرماتے ہیں وَآتَيْنَاهُ مِنَ الْقُنُوزِ مَا اِنَّ مَفَاتِحَهُ لَتَنُوءُ بِالْعُصْوَةِ اُلِلْقُوَّةِ اتنا مال ہم نے دیا تھا قارون کو مال اس کا حساب اور اندازہ کتنا ہے رب العالمین ہمیں فرماتے ہیں کہ آپ ان کی چابیوں سے اندازہ لگائے جو خزانوں کو انہوں نے تالے لگائے تھے وہ تالے بھی نہیں وہ چابیاں طاقتور جوانوں کی جماعت اس کو نہیں اٹھا سکتی تھی آج کل جس طرح کارڈ ہوتے ہیں بینک اکاؤنٹ کے کارڈ ہوتے ہیں اس زمانے میں اس کی مثال چابیاں اتنی زیادہ چابیاں اس کے پاس تھی آج کل کے حساب کے مطابق کارڈ اس کے پاس اتنے زیادہ تھے تو اکاؤنٹ کتنا ہوگا اس کے پاس مال کتنا تھا اس کا اندازہ انسان خود لگائے بے حساب مال تھا اس کے پاس لیکن رب العالمین نے اس انسان کو خوش نصیب نہیں بنایا بلکہ بدنصیب تھا نصیب رہا بدنصیب رہے گا اللہ رب العالمین فرماتے ہیں اللہ قارون کو ہم نے زمین میں دنسا دیا اور قیامت تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں زمین میں داخل ہوتا ہی جاتا رہا ہے اور قیامت والے دن جہنم کا مستحق ہوگا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مال حاصل کرنے سے انسان خوش نصیب نہیں ہوتا مال میں صرف اور صرف مال میں سکون نہیں ہے سکون کسی اور چیز میں ہے اسی طرح بعض لوگ سکون حاصل کرنا چاہتے ہیں سعادت مند بننا چاہتے ہیں وہ یہ سوچتے کہ ہم حکمران رہبے دار بنیں تو ہم خوش نصیب ہوں گے میرے بھائیوں اگر انسان حکمران بن کے خوش نصیب ہوتا تو تاریخ بشریت میں سب سے بڑا خوش نصیب فرعون ہوتا نمرود ہوتا ان کے پاس اتنا مال اتنی فوجیں تھی کہ انہوں نے دعویٰ کیا کہ ہم الہ ہیں انا ربکم الا فرعون یہ کہا کرتے تھے تو لہذا اگر حکمران بن کے کوئی انسان خوش نصیب بنتا تو سب سے بڑا خوش نصیب فرعون ہوتا نمرود ہوتا لیکن رب العالمین نے ان ان کو کو حکومت تو دی ان کو رب العالمین نے سلطہ دیا لیکن خوش نصیب نہیں بنے اس کے ساتھ تو اس سے پتا چلا حکمران بن کے بھی انسان خوش نصیب نہیں ہو سکتا بعض لوگ یہ سوچتے ہیں کہ ہمیں کوئی عہدہ ملے وزارت ملے سرکاری جاب ملے ہم سکون حاصل کریں گے ہم خوش نصیب بن جائیں گے انسان جب خوش نصیب ہو جائے تو خود بخود اس کو سکون مل جاتی ہے تو اگر وزارت میں عہدے میں سکون ہوتا تو سب سے بڑا سعید انسان سعادت مند انسان ہمان ہوتا جو کہ فرعون کا وزیر تھا کا نائب تھا کا مشیر خاص تھا لیکن اس کے باوجود وہ سعادت مند نہیں بنا تو اس سے پتا چلا سعادت اس میں بھی نہیں ہے سعادت کسی اور چیز میں ہے بعض لوگ یہ سوچتے ہیں اور ان کی کوشش یہ ہوتی ہے اور ایکسرسائز کرتے رہتے ہیں جم جا کے تاکہ ہم صحت مند بنیں ہماری باڈی مضبوط ہو تو ہم خوش نصیب ہوں گے میرے اگر طاقتور ہو کے پہلوان ہو کے کوئی انسان خوش نصیب ہوتا تو سب سے بڑا خوش نصیب ابو جہل ہوتا ابو جہل سے بڑا پہلوان قریش مکہ میں کوئی نہیں تھا اسی طرح عطبہ شیبہ لیکن اللہ رب العالمین نے ابو جہل کو اور باقی لوگوں کو یہ بتایا مجھے اور آپ کو بتایا کہ اے انسان خوش نصیب انسان وہ نہیں ہے جس کے پاس طاقت زیادہ ہو جو طاقتور ہو اسی اسی ابو جہل کو رب العالمین نے دو چھوٹے چھوٹے بچوں کے ذریعے قتل کروایا معاذ اور معوید رضی اللہ عنہما دو چھوٹے چھوٹے نن مجاہدین تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ان کے ذریعے رب العالمین نے اس پہلوان کو طاقتور انسان کو ختم کر دیا اس سے پتا چلا کہ طاقت میں سعادت نہیں ہے اسی طرح بعض لوگوں کی کوشش ہوتی ہے کہ ہمیں اللہ رب العالمین اولاد دے ہمیں مرد اولاد دے ہم خوش نصیب ہو جائیں گے اگر مرد اولاد ملنے سے کوئی انسان خوش نصیب ہوتا تو سب سے بڑا خوش نصیب ولید بن المغیرہ ہوتا جس کے بارے میں رب العالمین فرماتے ہیں ولید ابن المغیرہ کو اللہ رب العالمین نے بہت کچھ دیا تھا وجعلت له مالا ممدودا بہت زیادہ مال دیا تھا میں نے رب العالمین فرماتے ہیں وجعلت له مالا ممدودا وبنین شہودا اور اولاد مرد اولاد سے ہم نے نوازا تھا اسے وَمَحَدْتُ لَهُ تَمْحِيدًا اور ان کی بات بھی سنی جاتی تھی جن کے پاس چلے جاتے کوئی بات کرنے کوئی ان کو ریجیکٹ نہیں کرتا بڑا مقام تھا لوگوں کے دل میں اس کا لیکن رب العالمین کے نزدیک اس کا کوئی مقام نہیں تھا تو رب العالمین نے دنیا میں اس کو یہ خبر سنائی کہ بدنصیب ہو تم دنیا میں بھی بدنصیب رہو گے اور قیامت والے دن ہی سفر وَمَا مَا عَلَيْهَا <عَتَحَشَرًا> اللہ رب نے اسے دنیا میں یہ خبر سنائی کہ نے جہنم جانا ہے اور پھر جہنم کے بارے میں بتایا کہ جہنم میں کیا کچھ ہوگا تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ سعادت مند بننا تو ہم سب چاہتے ہیں آدم علیہ السلام کے زمانے سے لے کے آج تک بلکہ قیامت تک سب کی کوشش یہ ہوتی ہے مرد عورت سب کی یہی کوشش ہوتی بڑے چھوٹے کی لیکن ہمیں سعادت حاصل کرنے کا طریقہ جو شریعت نے رب العالمین نے بتایا ہے محمد الرسول اللہ نے سکھایا ہے وہ اس پہ ہم عمل نہیں کرتے اس لیے ہمیں سعادت نہیں ملتی اس لیے ہم پریشان ہوتے ہیں تو آئیے دیکھیں کہ شریعت نے ہمیں کیا کہا ہے شریعت نے ہماری کیا رہنمائی انسان, انسان کی چار زندگیاں ہوتی ہیں دنیاوی زندگی دنیا کے بعد قبر میں قبر کے بعد ارض المحشر میں حساب و کتاب سے پہلے اور چوتھے نمبر پہ محشر میں حساب و کتاب کے بعد اما جنم و اما جنت یا جہنم میں یہ آخری زندگی انسان کی ہوتی ہے انسان دنیا میں مال کماتا ہے یا کوئی اور چیز صرف اور صرف دنیا میں سعادت حاصل کرنا چاہتا ہے شریعت نے ہمیں ایسے طریقے بتائے کہ اگر ہم اس پہ عمل کریں تو چاروں زندگیوں میں ہم آباد ہوں گے ہم سعادت مند ہوں گے دنیا چیز ہوگی ہمیں شریعت نے قبر میں برزخ میں اسی طرح قیامت میں ارض المحشر میں اور اسی طرح جنت میں ان چاروں زندگیوں میں سعادت حاصل کرنے کا طریقہ سکھایا اللہ رب العالمین فرماتے ہیں دنیا میں سعادت حاصل کرنا چاہتے ہو سعید تو وہ انسان ہے من من ذکر او مؤمن مؤمن انسان سب سے پہلے مؤمن بن جائے مسلمان بن جائے اس کے بعد نیک عمل کریں رب العالمین کا تابع دار بن جائے محمد رسول اللہ کا تابع دار بن جائے رب العالمین کی نافرمانی نہ کریں قرآن اور حدیث پہ عمل کرنے والا بن جائے تو اس کو انعام کیا ملے گا یا اللہ انعام یہ ملے گا حیات طیبہ سے مراد سعادت والی زندگی دنیا میں انسان کو سعادت والی زندگی ملے گی رب العالمین فرماتے ہیں بس اتنا ہی ہوگا یا اور بھی کچھ مل سکتا ہے نہیں نہیں نہیں, نہیں اور بھی ملے گا وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ انسان نیک عمل کرے عمل ایک اور عجر دبل ملے گا دنیا میں سعادت والی زندگی اور آخر میں جنت الفردوس اور ہم چاہتے کیا ہیں یہی تو انسان کی کوشش ہوتی ہے لیکن اگر انسان رب العالمین کا تابع دار نہ بنے رب العالمین کا نافرمان بنے بد کردار بنیں بد عمل بنیں قرآن اور حدیث میں عمل نہ کریں اس کی حالت کیا ہوگی رب العالمین فرماتے ہیں وَمَنْ أَعْرَبَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً بَنْكَا جس نے قرآن سے اعراض کیا قرآن پہ عمل نہیں کیا محمد الرسول اللہ کی تابدار نہیں کی فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً بَنْكَا دنیا میں وہ سعادت سعادت دور دراز تک اس کو نہیں ملے گی اس کو نظر بھی نہیں آئے گی سکون نہیں ملے گا اسے دنیا میں ہمیشہ پریشان ہی پریشان رہے گا بس اتنا کافی ہے یا اور بھی کچھ ہے اللہ رب العالمین فرماتے ہیں وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ ہو بس اتنا ہی نہیں بلکہ قیامت والے دن اس کو اندھا اٹھایا جائے گا اسے کچھ نظر نہیں آئے گا ارض المحشر کی طرف سارے لوگ جا رہے ہوں گے آدم علیہ السلام سے لے کے قیامت تک جتنے لوگ پیدا ہوئے سارے جا رہے ہوں گے یہ انسان بدعمل انسان اندھا ہوگا اور کہے گا یا ربی یا اللہ مجھے کیوں اندھا بنایا وہ کل کل تو میری آنکھیں تھی دنیا میں تو مجھے راستہ نظر آتا تھا دنیا میں چیزیں مجھے نظر آ رہی تھی یا اللہ یہاں تو کچھ نظر نہیں آ رہا ہے مجھے میں کیا کروں اللہ رب العالمین کی طرف سے اس کو جواب ملے گا اور کہا جائے گا كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى <انسا> ہم نے تیرے پاس انبیاء بھیجے تھے ہم نے کتاب بھیجے تھے آپ کے پاس لیکن آپ نے کتابوں پہ عمل نہیں کیا قرآن پہ عمل نہیں کیا محمد الرسول اللہ کی تابداری نہیں کی تو آج ہم نے تجھے اندھا کر دیا تجھے کچھ نظر نہیں آئے گا اور آگے سنو آگے تو تم نے جہنم میں بھی جانا ہے اب انتظار کرو اسی طرح قبر میں انسان خوش نصیب بننا چاہتا ہے خوش نصیب انسان کون ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں خوش نصیب انسان وہ ہے جس سے قبر میں سوالات پوچھے جائیں اور وہ صحیح جواب دیں رب العالمین کی طرف سے اعلان ہو جائے اور فرشتے کو کہا جائے صدق عبدی میرے اس بندے نے سچ کہا اچھا اب انعام کیا ملنا ہے فَأَفْرِشُوهُ مِنَ الْجَنَّةِ وَفْتَحُ لَهُ بَابًا إِلَى الْجَنَّةِ سبحان اللہ اللہ رب العالمین اعلان کرے گا اس فرشتے کو کہے گا جو سوال پوچھنے آیا ہے منکر اور نکیر اسے کہے گا میرے اس بندے نے صحیح جوابات ہے یہ پاس ہوا کامیاب ہوا اب انعام کیا ملنا ہے جنت سے ڈبل بیڈ لے کے, آب اس کے لیے جنت کا بستر بچھا اس کے لیے قبر میں بس اتنا کافی ہے نہیں الْجَنَّةِ جنت کی طرف ایک کھڑکی بھی کھول دو تاکہ جنت کی خوشبو یہاں آتی جائے اور جنت کا نظارہ کرتا جائے یہ خوش نصیب انسان ہے انسان جب ان چیزوں کو دیکھے قبر میں تو کہے گا یا اللہ قیامت جلدی قائم کر یا اللہ قیامت جلدی قائم ہو جائے کیونکہ اس جنت میں داخل ہونا چاہتا ہوں جسے میں دیکھ رہا ہوں لیکن ابھی داخل نہیں ہو سکتا میں جلدی قیامت چاہتا ہوں تاکہ اس میں داخل ہو جاؤں اب بتائیں اس سے بڑا کوئی خوش نصیب ہے آگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں آخرت میں کوئی انسان خوش نصیب بننا چاہتا ہے حساب و کتاب سے پہلے قیامت کا دن ایک خوفناک دن ہے اللہ رب العالمین اس کا تذکرہ فرماتے ہیں اِنَّ زَلْزَلَتَ السَّاعَةِ شَلْءٌ عَوِيمٌ ایک زلزلہ ہوگا یہ پہاڑ یہ ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی زمین بالکل سیدھے ہوگی سارے لوگ پریشان ہوں گے اور یہ اس کا عرصہ کتنا ہوگا ٹائم کتنا ہوگا رب العالمین فرماتے ہیں فی يوم كان مقدار خمسین الف سنن الف الفسنا پچاس ہزار سال کا ایک دن ہوگا جس میں رب العالمین سب کے سب لوگوں کے ساتھ ساتھ حساب کتاب کرے گا خوفناک دن اور کافی طویل طوالت والا دن اور پریشانی والا دن اور انسانوں کی حالت کیا ہوگی المرء من أخيه وأمه منهم من شأن رب فرماتے ہیں جن بچوں کے لیے باپ حرام اور حلال کے تمیز کے بغیر مال جمع کرتا ہے انہی بچوں سے قیامت والے دن یہ باپ بھاگے باگ گا وہ بچے جو اپنے والدین کے ساتھ پیار محبت کرتے ہیں والدین کی وجہ سے رب العالمین کی نافرمانی کرتے ہیں وہی بچے والدین سے بھاگیں گے وہ شوہر جو بیوی کی وجہ سے ہر حرام کام کے لیے تیار ہوتا ہے وہی شوہر اپنی بیوی سے بھاگے گا اور اسی طرح بیوی شوہر سے سارے لوگ پریشان ہوں گے نکل اس پریشان کن دن میں اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سبعتن اللہ فی یوم یعنی لا سات لوگ ہیں جنہیں رب العالمین اپنے عرش کے سائے کے نیچے جگہ عطا کرے گا سارے لوگ پریشان ہوں گے لیکن یہ لوگ پریشان نہیں ہوں گے یہ لوگ خوش نصیب ہوں گے اب بتائیں اس سے بڑا کوئی خوش نصیب ہو سکتا ہے اس سے بڑی کوئی خوش نصیبی پریشان ہو لیکن میں اور آپ اللہ رب العالمین ہمیں ان میں شامل کریں میں اور آپ رب العالمین کے عرش کے سائے کے نیچے ہوں یہی تو سعادت ہے آگے پھر حساب و کتاب کے بعد خوش نصیب انسان کون ہے سعادت والا انسان کون ہے اللہ رب العالمین فرماتے ہیں فمن زحزح عن النار و ادخل فقد فاز جس انسان کو جہنم سے بچایا جائے اور جنت میں داخل کر دیا جائے فَقَدْ فَاز یہ کامیاب ہوا یہ خوش نصیب ہوا یہ سعادت مند ہوا اگلی آیت میں رب العالمین فرماتے ہیں وَأَمَّا الَّذِينَ سُعِدُوا سن لو لوگو خوش نصیب لوگ جو ہیں سعادت والے لوگ وہ کون ہیں اَمَّا الَّذِينَ سُعِدُوا فَفِي الْجَنَّةِ جنت میں ہوں گے وہ تو خوش نصیب انسان وہ ہیں جو دنیا میں سکون والی زندگی میں لیں رب العالمین کا تابے دار ہو رب العالمین کا تابے دار ہو محمد رسول اللہ کا تابع دار ہو تو یہ انسان دنیا میں بھی خوش نصیب قبر میں بھی خوش نصیب قیامت والے دن حساب و کتاب سے پہلے بھی قیامت والے دن حساب و کتاب کے بعد بھی چاروں زندگیوں میں اب کسی کے ذہن میں یہ سوال ہوگا کہ میں بھی خوش نصیب بننا چاہتا ہوں میں بھی شہادت حاصل کرنا چاہتا ہوں کوئی طریقہ ہے ہاں جی شریعت اسلامی نے ہماری رہنمائی فرمائی ہے دنیا میں سعادت حاصل کرنے کے کئی طریقے ہیں لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں چار چیزوں کا تذکرہ فرمایا ہے ان چار چیزوں پہ کوئی انسان عمل کرے تو انسان خوش نصیب ہو سکتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اربع من السعادہ چار چیزیں ہیں جن کو انسان اپنائے تو انسان خوش نصیب بن سکتا ہے انسان کو سعادت مل سکتی ہے پہلے نمبر پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں شادی کرے انسان تو نیک لڑکی سے شادی کرے نیک بیوی مل جائے نیک ہم سفر مل جائے دوسرے نمبر پہ انسان کو گھر واسع گھر مل جائے وسیع ہو اور ہم نے پچھلے جمعے میں بیان کیا تھا کہ گھر واسع سے کیا مراد ہے جس میں اللہ کا ذکر ہوتا ہو جس میں نوافل پڑے جاتے ہوں اس طرح گھر انسان کو ملے تیسرے نمبر پہ الجار الصالح اچھا پڑوسی مل جائے نیک پڑوسی مل جائے اور چھوٹے نمبر پہ نی اچھی سواری مل جائے انسان کو حلال کی کمائی سے انسان کو سواری مل جائے کیونکہ انسان کو سکون ان چار چیزوں سے ہی ملتا ہے سب سے پہلے نمبر پہ انسان کو نیک بیوی مل جائے تو نیک بیوی انسان کو کہتی ہے کہ اپنے شوہر کو بیوی کہتی ہے اگر نیک ہو اپنی بہنوں سے اچھا رویہ رکھو اپنے بھائیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو اپنے والدین کا خیال رکھو دین کے کاموں میں یہ بیوی مدد کرتی ہے شوہر کے ساتھ اگر نیک ہو اسی طرح انسان کا گھر پر سکون ہو تو انسان تھکاوٹ کے بعد گھر آ کے راحت حاصل کر سکتا ہے اور اسی طرح اگر پڑوسی نیک ہو تو یہ نیک پڑوسی نیک کاموں میں آپ کے ساتھ مدد کرے گا اور غلط کام سے آپ کو منع کرے گا اور آپ کو بتائے گا کہ بھائی کیا کر رہے ہو یہ غلط کام نہ کرو رب العالمین کی نافرمانی نہ کرو اور اسی طرح اچھی سواری ہو حلال کی کمائی کی سواری ہو تو انسان اپنی ضروریات اس پہ پوری کرے گا اور اگر نیک پڑوسی ہمیں مل جائے نیک پڑوسی کا فائدہ یہ بھی ہے جمعے والے دن ہمیں نیک کہے گا کہ وجہ کیا ہے وجہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے لیے کوئی نیک پڑوسی اختیار نہیں کیا تو ہمیں چاہیے ہم بھی دوسروں کے نیک پڑوسی بنیں اور اپنے لیے بھی نیک پڑوسی ڈھونڈے تاکہ جمعہ والے دن ہم ان کو کہہ سکیں کہ بھائی آؤ مسجد کے طرف اور وہ ہمیں کہیں کہ آؤ مسجد کے طرف نماز الحمدللہ رب العالمین وصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین محمد ابن عبداللہ صلوات اللہ وسلامہ علیہ اللهم ارزقنا الاخلاص في القول والعمل، اللهم ارزقنا الاخلاص في القول والعمل، اللهم ارزقنا الاخلاص في القول والعمل، اللهم اغفر لنا ولمشايخنا ولكل من اعاننا في طلب العلم ووالدينا ووالديهم والحاضرين والمسلمين جميعا، اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين، اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم. واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم عباد الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين